بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ توبہ کے شروع میں بسم اللہ کیوں نہیں آتی؟ صحیح جواب ہے کیونکہ نہ جبریل آئے اور نہ ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا۔ کیا ماں باپ جنت میں اپنی اولاد کو پہچانیں گے یا نہیں؟ صحیح جواب ہے جی ہاں پہچانیں گے۔ وہ کون سے نبی ہیں جن کی پوری قوم ایمان لے آئی تھی؟ صحیح جواب ہے حضرت یونس علیہ السلام کی قوم۔ اللہ نے کس قسم کی مٹی سے انسانوں کو بنایا؟ صحیح جواب ہے کھنکھناتی ہوئی مٹی سے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ جنتی جنت میں کتنی دیر سویا کریں گے؟ صحیح جواب ہے نہیں سوئیں گے کیونکہ جنت میں نیند نہیں ہے۔ وہ کون سی بے جان چیز ہے جس نے خانہ کعبہ کا طواف کیا اور اس کا ذکر قرآن کی تفاسیر میں ملتا ہے؟ صحیح جواب ہے حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی نے۔